अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हुकूमत मुखालिफ तहरीक का आगाज़ कर दिया है और आज इस तहरीक का आगाज़ पीपल्स पार्टी की तरफ से अवामी रब्ता मुहिम जिसे कहा जा रहा है वो शुरू की गई है। नवाब शाह में एक जलसे से इसका आगाज़ हुआ है और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपने खिताब में ये कहा है कि मुल्क में जमहूरियत का सूरज डूब रहा है और पीपल्स पार्टी का उन्होंने कहा कि ये इस वक्त हुकूमत के सामने एक बड़ा चैलेंज और बड़ी एक रुकावट है। और साथ ही साथ बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने यह भी कहा कि आसिफ ज़रदारी आज जो पाबंद सलासल है उनका जुर्म यह है कि उन्होंने छोटे इलाकों को, पसमानदा इलाकों को हुकूक दिए और अगर हुकूक देना ये उनका जुर्म है तो ये जुर्म वो करते रहेंगे। अब पीपल्स पार्टी की आज से जो तहरीक शुरू हुई है, क्या आगे चल के जो अपोजिशन की दीगर जमातें हैं ये मिल के हुकूमत के लिए कोई बड़ा चैलेंज या फिर एक बड़ी मुश्किल सिचुएशन खड़ी कर पाएंगे या हुकूमत को घुटनों पर ला पाएंगे, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन फिर वक्त हम यहाँ पे प्रोग्राम में बात करेंगे स्पीकर असद कैसर साहब की कि जिनकी जानिब से अपोजिशन जो इस वक्त बड़ी तारीफ कर रही है आसिफ ज़रदारी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने पर, और वहीं हम देख रहे हैं कि हुकूमती अरकान जो है वो स्पीकर के इस फैसले पर खुश नहीं हैं, जबकि पार्टा के 2 मेंबरान कौमी असम्बली के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी ना होने पर भी स्पीकर पर तनकीद हो रही है। स्पीकर असद कैसर ने कल एक प्रोग्राम में कहा कि इन 2 मेंबरान की दरख्वास्त मौसूल नहीं हुई थी प्रोडक्शन ऑर्डर के लिए। इसके जवाब में पीपल्स पार्टी ने दोनों मेंबरान के लिए स्पीकर को लिखा गया खत सोशल मीडिया पर इरसाल कर दिया, सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया। जबकि अब सवाल यह है कि क्या स्पीकर पर कोई दबाव है। दूसरा, अपोजिशन के 2 बड़े रहनुमाओं यानी आसिफ अली ज़रदारी और शहबाज शरीफ ने मिसाक मईशत की एक बार फिर ऑफर की है और स्पीकर ने भी इसको बढ़ाने की बात की और इस पर एक कमेटी भी कायम की जा रही है। लेकिन आज मोहम्मद इंसूसी बराए तलाश फिरदौस अहमद ने इसे एनआरओ की शक्ल करार दे दी। उन्होंने कहा ये एनआरओ की कोशिश है जो अपोजिशन की तरफ से, ज़रदारी साहब की तरफ से नरमी दिखाई दी गई है, जो ऑफर उनकी तरफ से सामने आई है। तो ये मामलात फिर कैसे आगे चलेंगे। आज स्पीकर साहब की मुलाकात भी हुई वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से और इसके अलावा अगर हम बात करें मौलाना फजलुर रहमान भी, चूँकि इस वक्त उन्होंने इस्लामाबाद में लॉकडाउन की एक के लिए एक वो तैयारी कर रहे हैं, तो अब स्पीकर साहब जो है उन्होंने उनको भी मनाने की कोशिश की थी लेकिन वो नहीं कामयाब हो सके थे। और अब जो इस वक्त सूरत हाल हम देख रहे हैं, अगर पार्लियामेंट को देखें तो पार्लियामेंट के अंदर कानून साजी जो कि पार्लियामेंट का सबसे बड़ा काम है वो इस वक्त हमें होती हुई नहीं दिखाई दे रही। आखिर में स्पीकर जो है मिसाक मईशत पर नेशनल डायलॉग करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमने कुछ देर पहले स्पीकर नेशनल असम्बली असद कैसर साहब का एक इंटरव्यू किया है, तो आइए आपको वो इंटरव्यू दिखाते हैं। कौमी असम्बली में ऐवान की कार्रवाई को इम्पार्शल और बैलेंस रह के चलाना यकीनी तौर पर मुश्किल काम होता है, लेकिन मौजूदा जो तहरीक इंसाफ का जो गवर्नमेंट का टेन्योर है, इस दौरान जो पार्लियामेंट का मौजूदा जो टेन्योर है, इसमें जो लग रहा है कि पार्लियामेंट की कार्रवाई चलाना ज़्यादा मुश्किल एक जॉब बन चुकी है स्पीकर के लिए। लेकिन ही इज़ हैंडलिंग वेरी वेल। असद कैसर साहब हमारे साथ मौजूद है, स्पीकर नेशनल असम्बली। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त दिया। अब इस वक्त जो हालात हैं बतौर स्पीकर नेशनल असम्बली कार्रवाई चलाना कितना चैलेंजिंग और मुश्किल है कि जब प्रोडक्शन ऑर्डर की जब हम बात करते हैं, अगर नहीं जारी करते तो अपोजिशन नाराज़, शोर शराबा काफ़ी ज़्यादा होता है, कार्रवाई डिस्टर्ब हो जाती है, बार बार करते हैं तो अपने लोग नाराज़, तो ये कितना मुश्किल काम है ये? बिल्कुल चैलेंजिंग है। एक तो ये कि पहले मुस्लिम लीग हुकूमत में होती थी तो पीपल पार्टी अपोजिशन में, पीपल पार्टी हुकूमत में होती थी तो मुस्लिम लीग अपोजिशन में। अभी तो है कि वो दोनों पार्टियाँ अपोजिशन में हैं, तो और एक नई पॉलिटिकल पार्टी जो है ना इमर्ज किया है, पहली दफ़ा एक स्टेटस को जो है ना वो मतलब तोड़ा है। तो डेफिनेटली एक बहुत मुश्किल भी है, मुश्किल तो नहीं कहूँगा, एक चैलेंजिंग है। एक मतलब सिचुएशन को बहुत मेहनत करके अरेंज करना पड़ता है, तो है बिल्कुल लेकिन मैं भरपूर कोशिश कर रहा हूँ। मुझे मेरे अपोजिशन के साथ भी एक क्लोजली लाइजान होता है और गवर्नमेंट के साथ, क्योंकि मतलब अपनी पार्टी है, तो डेफिनेटली एक टफ है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला इस हालात में से हम इसको आगे लेके जाएंगे। और एक नेक शगुन भी है, क्योंकि एक जब एक मजबूत अपोजिशन होती है तो ये जमहूरियत के लिए एक नेक फाल होती है। चूँकि बिल्कुल जो जिस आपने कहा चैलेंजिंग है, उसमें उसकी बड़ी एक वजह ये भी है कि अपोजिशन की स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा है और 2 बड़ी जमातें ऐसी हैं जो कि माजी की बड़ी तजुर्बाकार जमातें हैं पार्लिमानी बिजनेस को लेकर भी। लेकिन सर अब इसमें प्रोडक्शन ऑर्डर वाला मामला तो मेरे ख्याल से आगे मज़ीद चलेगा, चूँकि जिस तरह खान साहब कहते हैं कि मज़ीद लोग भी आगे चल के गिरफ़्तार होंगे,
تو یہ سلسلہ تو پھر چیلنج آپ کے لیے رہے گا، کوئی مستقل حل اس کا نکل سکتا ہے یا پھر یہ اسی طرح سے ایک کارروائی افیکٹ ہوتی رہے گی؟ دیکھیے پروڈکشن آرڈر کے حوالے سے تو ایک تو یہ کہ میں کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوں، میں اس تمام ہاؤس کا پریزائڈنگ آفیسر ہوں، میں تمام ہاؤس کی ممبران کے حوالے سے جو رولز ہیں، جو قانون ہیں، اس کو سامنے رکھتے ہوئے کام کرتا ہوں۔ میں جب اس سیٹ پہ بیٹھتا ہوں تو پھر میں یہ بھول جاتا ہوں کہ میں کسی پارٹی کا نمائندہ ہوں، پھر میں نے قانون کے مطابق اور رولز کے مطابق چلانا ہوتا ہے، تو وہاں جو بھی ڈیسیجنز آتے ہیں تو وہ سارا جو قانون کے مطابق ہے میں اس کے مطابق کرتا ہوں۔ اچھا، آصف زرداری صاحب کے پروڈکشن آرڈرز کے معاملے پر ہم نے دیکھا کافی زیادہ ایک چیلنجنگ سچویشن بن گئی تھی، خان صاحب سننے میں آ رہا ہے رضامند نہیں تھے، پھر آپ نے کنونس کیا انہیں، کیوں خان صاحب نہیں مان رہے تھے اور بعد میں پھر غالباً ان کی رضامندی سے ہی جاری ہوئے؟ نہیں، ڈیفینیٹلی جو بھی کام کرنا پڑتا ہے وہ ہمارے لیڈر ہے، میں نے زندگی کے اس کے ساتھ 23 سال گزارے ہیں، اللہ نے عزت دی ہے اور اللہ نے اس کے بعد عمران خان نے عزت دی ہے، اس نے اتنا بڑا اعتماد کیا، اتنی بڑی سینئر پوزیشن دی ہے اور میرا اس کے ساتھ ایک لمبی رفاقت ہے، تو میں اس کی ہم ایک فیملی کی طرح ہے، مطلب ایک فیملی کی جس طرح ہوتا ہے، تو ڈیفینیٹلی میں اس کے ساتھ مشاورت کرتا ہوں، لیکن وہ کبھی بھی مجھے انٹرپٹ نہیں کرتے۔ اچھا، میرا جو قانونی آئینی رول ہے میں اس میں بالکل انڈیپینڈنٹ ہوں اور انڈیپینڈنٹلی اس کو چلاتا ہوں۔ البتہ میں جب بھی اس قسم کی صورتحال آتی ہے تو میں اس کے ساتھ مشاورت کرتا ہوں اور پھر وہ میرے رائے کو اہمیت دیتے ہیں اور جس طرح میں اس کے سامنے رکھتا ہوں، تو ڈیفینیٹلی اس سارے معاملات میں شہباز شریف صاحب کا ہوا، آصف زرداری صاحب کا ہوا، سعد رفیق کا ہوا، سب کے حوالے سے جو ہے نا اس کی مشاورت شامل تھی۔ کیا وجہ ہے خان صاحب زرداری صاحب والے معاملے پہ ریزسٹنس ہم زیادہ دیکھ رہے تھے، کیا کہہ رہے تھے خان صاحب، کیوں وہ نہیں مان رہے تھے؟ نہیں، کوئی ایسی بات نہیں تھی، میں نے خود چونکہ میں اس لیے دیکھ رہا تھا، تھوڑا میں خود ڈیسیجن لے رہا تھا، میری خواہش تھی کہ ایسا نہ ہو کہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کورٹس بھی ہیں میں چیزیں چلی جاتی ہے، تو میں لیگلی اس کو زیادہ مشاورت کر رہا تھا، لا منسٹر کو میں نے بلایا، اپنے سیکریٹریٹ کو بلایا، دیگر لیگل ایکسپرٹ سے میں نے اوپینین لے لی تاکہ میں کیس کو پورا پراپر جب بھی پروڈکشن آرڈر دوں تو وہ اس میں کوئی لیکوناز نہ ہو، کوئی ایسا نہ ہو کہ کوئی پرابلم آ جائے، تو اس لیے میں نے لیگلی اس کو بہت ہی دیکھنا تھا، تو اس وجہ سے میں نے تھوڑا اس میں ٹائم لیا۔ جی سر، اب معاملہ یہ ہے کہ علی وزیر اور محسن داوڑ کے پروڈکشن آرڈرز کا معاملہ بھی چل رہا ہے، آپ نے کل یہ فرمایا کہ کوئی درخواست موصول نہیں ہوئی ان کی طرف سے یا ان کے پروڈکشن آرڈرز کے لیے، اب 30 مئی کو پیپلز پارٹی کی طرف سے بلال بھٹو زرداری کی طرف سے درخواست تو آپ کے پاس آ چکی تھی، پھر آپ نے کیسے کہہ دیا؟ اب تو اس آپ کے بیان کو لے کر تو کل بڑے مطالبے آ رہے تھے کہ اسپیکر صاحب کو آپ اخلاق کے طور پہ استعفیٰ دے دینا چاہیے، انہوں نے غلط بیانی سے کام لیا۔ دیکھو میں جو بات کرتا ہوں میں بالکل آن ایئر میں نے کہا ہے، میں نے جو کہا میں نے بالکل ٹھیک کہا، میرے لیے سارے ممبران برابر ہیں، جو بھی میں فیصلہ کروں قانون کے مطابق کروں گا، جب کوئی چیز آئی تو میں قانون کے مطابق جو ہے نا لیگل اوپینین لے کے اس کے اوپر ڈیسیجن لوں گا، لیکن اس وقت میرے پاس کوئی موجود نہیں ہے۔ میں یہ بات بالکل کیٹیگریکلی کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی ممبران ہیں میرے سارے برابر ہیں، سب کی میں کیونکہ میرے ایک ہے کہ میں تمام کسٹوڈین آف دا ہاؤس تمام ہاؤس کو اس کا حق دوں جو قانون میں اس کا حق ہے۔ لیکن سر درخواست جو ہوتی ہے، آپ نے کہا درخواست ابھی تک موصول نہیں ہوئی، لیکن جو رولز آف بزنس میں نے پڑھے ہیں اس میں تو کہیں نہیں لکھا کہ درخواست ہی دی جائے، وہ تو ڈسکریشن ہے اسپیکر کی کہ آپ بلا سکتے ہیں، یہ تو مکمل طور پر آپ کا اختیار ہے، آپ بلائیں نہ بلائیں، پروڈکشن آرڈر آپ جاری کریں نہ کریں، تو آپ کا سوریلی آپ کا اختیار ہے سر۔ اس میں ریکویسٹ آنی چاہیے، اس میں باقاعدہ آفیشیل ریکویسٹ ضروری ہے کہ وہ آپ کے پاس ٹیبل ہو، تو آپ اس ریکویسٹ پہ کوئی آرڈر دیں گے نا، اس طرح تو نہیں ہوتا کہ کبھی جو ہے نا آرڈر آیا بھی نہیں ہو اور وہ سموٹ ہو لیا جائے، تو کوئی سموٹا کا نہیں ہے، اس میں آپ نے جب بھی آئے گی تو اس کو قانون کے مطابق دیکھا جائے گا۔ سر ایک چیز اور اس میں آپ کے پاور سے اگر میں بات کروں پروڈکشن آرڈرز کے معاملے پہ، تو یعنی کہ جو نان بیلیبل اوفینسز ہیں ان پہ بھی آپ پروڈکشن آرڈر جاری کر سکتے ہیں۔ اب دوسری طرف پوزیشن آ جاتی ہے فنانس بل کے اوپر، جب ووٹنگ کی بات آتی ہے یا اسپیکر کا الیکشن ہو، ڈپٹی اسپیکر کا ہو، پرائم منسٹر کا ہو، وہاں پہ تو ہر ممبر کا آنا ضروری ہوتا ہے، اس کی پروڈکشن آرڈر جاری کرنا مینڈیٹری ہو جاتا ہے، تو فنانس بل پہ جاری کریں گے پھر ان کے علی وزیر اور محسن داوڑ کے؟ دیکھو وہ تو اس وقت دیکھا جائے گا جب مجھے کوئی ریکویسٹ آ جائے گی نا، تو میں نے آپ تو بالکل کیٹیگریکلی کہا کہ جو بھی قانون کے مطابق میں کروں گا۔ دیکھو میں جو بھی ہوگا وہ قانون کے مطابق ہوگا، صحیح، رولس کے مطابق ہوگا، میں دیکھ کے میں کسی کے ساتھ باعث نہیں ہوں، میرے لیے سارے قابل احترام ہیں، قانون کے مطابق میں اس کو پھر جائزہ لوں گا اور لیگل اوپینین جو لے گا اس کو بلا کے اس کے ساتھ مشاورت، اس کا بھی میں نے اس طرح کیا تھا
جب شہباز شریف صاحب کا تھا اس کا بھی میں نے لا منسٹر اٹارنی جنرل اور تمام کو بلا کے جو ہے نا میں اس کی مشاورت کی تھی. حالانکہ لا منسٹر نے اس وقت یہ بھی کہا تھا کہ اس کی انٹرپریٹیشن جو ہے وہ دونوں طرف جا سکتی ہے, آپ منع بھی کر سکتے ہیں اور جاری کر بھی سکتے ہیں, لیکن آپ نے جاری کر دی تھی اس وقت. ظاہر ہے خواہ مہنگی کی فضا پیدا کرنی تھی پارلیمنٹ کے اندر, پارلیمنٹ کو چلانا بھی ضروری ہے. لیکن سر آپ کی آج وزیر اعظم سے جو ملاقات ہوئی, اس ملاقات میں کیا بات ہوئی پرائم منسٹر کی طرف سے؟ کچھ پچھلے دنوں اس طرح کی خبریں چل رہی تھیں, رپورٹس آ رہی تھیں انکنفرم کہ شاید وہ تھوڑے سے ناراض بھی تھے آپ سے یہ پروڈکشن آرڈرز کے معاملے پہ اور باقی چیزوں پہ. دیکھو رپورٹیں تو جو جس نے لگانی وہ اپنے نمبر بنانے کی. میں نے کچھ کل آپ کے وزراء بھی, یعنی کہ کل غلام سرور خان صاحب نے بھی فلور پہ کھڑے ہو کے کہا کہ بھائی یہ نہیں جاری ہونا چاہیے, جن کے ریفرنسز آ چکے ہیں جن کے خلاف. یہ پارٹی کے اندر یہ سوچ تو ہے, پریویل تو کرتی ہے. ٹھیک ہے, اپنا اوپینین ہے, ہر ایک کو اپنا اوپینین رکھنے کا حق ہے, لیکن میں نے آپ کو کہا میں کسی کی یہ نہیں دیکھوں گا. میں پھر جب فیورلی میں یہ ہسٹری میں سب کچھ ہوگا, میں ہسٹری میں کیوں ایسا کام کروں. میں نے مطلب قانون کے مطابق جانا ہے, جو بھی قانون کے مطابق ہوگا میں کروں گا. اور کسی کو اختلاف ہے تو اختلاف تو اس کا حق ہے, وہ کر سکتے ہیں, میں اس کے پابند نہیں کرتا. تو بہرحال تو جو آپ نے بتایا پرائم منسٹر سے آپ کی ملاقات ہوئی آج, بڑی ڈیٹیلڈ آپ کی ڈسکشن ہوئی پارلیمانی بزنس کے حوالے سے بھی, دیگر چیزوں کے حوالے سے. پرائم منسٹر کی کیا سوچ ہے, وہ کیا فرما رہے ہیں؟ آج تو میری بیسیکلی ڈیٹیل ملاقات ہوئی فاٹا کی ایشوز پہ, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ فاٹا کی جو معاملات ہیں, جو ایشوز ہیں, اس کو پراپرلی ہینڈل کیا جائے. اس کے لیے جو مختلف پیکیجز ہیں اس پہ کام کیا جائے, یوتھ کو جو ہے نا اسپیشل انسینٹیو دی جائے, جو وہاں کے بزنس متاثر ہوئے بزنس کے لیے کوئی انسینٹیو دی جائے. مختلف قسم کی میری آج فاٹا کے اس ایم این ایس کے ساتھ میٹنگ ہوئی. پھر میں نے خان صاحب سے ملاقات کی, تو خان صاحب کے لیے میں نے اس کی ایک میٹنگ بھی ارینج کی ہے, اور بہت اس نے تو پبلکلی جو ہے نا سب کے جو بھی بیٹھے تھے اس کے سامنے بہت ایک اطمینان کا اظہار کیا کہ جس طرح آپ ہاؤس چلا رہے ہیں, جس طرح کر رہے ہیں, تو اس نے بہت اپریشیٹ کیا. اچھا, فاٹا کے ارکان کی آپ نے بات کی, ان سے آپ ملے بھی آج, جو ایکس فاٹا ایکس قبائلی علاقہ جات ہیں. جس طرح سے پروگرس آگے چل رہی ہے انضمام کی خیبر پختونخوا کے اندر, آپ مطمئن ہیں اس پیس سے جس پیس پہ کام چل رہا ہے؟ ایک ٹرانزیشن پیریڈ ہے, ڈیفینیٹلی مشکلات تو ہے, مسائل تو ہے, لیکن گورنمنٹ کا ویل بھی ہے. گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اس مسائل کو حل کرے, اور اس کے لیے میں خود اپنا کردار ادا کروں گا. میں اپنی جو میرے رول ہے, ہم انشاءاللہ ادھر اسپیشل کمیٹی بھی بنا رہے ہیں فاٹا کے اوپر, اور تاکہ وہ اوور سائٹ کا رول پلے کرے, تو انشاءاللہ ٹھیک ٹھاک کریں گے. اچھا سر, اس کے علاوہ اس وقت جو ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف تو اب میثاق معیشت کی آفر آ گئی ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی, نون لیگ کی طرف سے بھی, لیکن جب یہ آفر آتی ہے تو ساتھ ہی ساتھ آپ کی حکومت کے کئی ارکان جو ہیں وہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو جو نرمی دکھا رہے ہیں اس کا مطلب ہے یہ این آر او مانگ رہے ہیں. جس طرح فردوس عاشق ایوان کا بیان ہے کہ کل ایک قیدی نے آ کے این آر او مانگنے کی کوشش کی. اب جب اپوزیشن ایک سخت موقف اختیار کرتی ہے تو آپ کہتے ہیں یہ دیکھیں جی ایوان کو چلنا نہیں دے رہے. جب وہ تعاون کی پیشکش کرتے ہیں, نرمی اختیار کرتے ہیں اپنے رویے میں, تو پھر انہیں تانا ملنے لگ جاتا ہے کہ نہیں جی یہ تو این آر او مانگنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. تو پھر یہ کیسے سسٹم چلے گا؟ یہ تو پھر تعاون مجھے لگتا ہے یہ چلے گا نہیں. کہ اپنی میرے خیال میں اس وقت ہمیں ایز اے قوم جو ہے نا معاشی جو ہماری اکانومی کے ایشو ہے اس کو دیکھنا پڑے گا. اور اس وقت جو عدالت میں کیسز چل رہے ہیں وہ عدالت میں اپنے کیسز دے کے جس کے اوپر الزامات ہے وہ عدالت میں اپنے الزامات جو ہے نا فیس کرے. اس کا جو میرٹ بنتا ہے وہ عدالت جانے اور عدالت کا فیصلہ جانے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اکانومی پہ بھی ایز اے ایک ڈائلاگ کرنی چاہیے تمام پولیٹیکل پارٹی سے. اور میں صرف پولیٹیکل پارٹیز کی بات نہیں کروں گا, صرف پارلیمنٹ کی بات نہیں کروں گا, جوڈیشری اور فوج کو بھی, کیونکہ یہ سارے اسٹیک ہولڈر ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری انٹیلیجنسیا ہے, جو میڈیا ہے, ایک بڑے لیول پہ ایک ڈائلاگ ہونی چاہیے جس میں تمام اسٹیک ہولڈر ہوں اور ڈسکشن ہو, اور ایک اس کے سامنے ریالٹی حقیقت سامنے رکھا جائے کہ یہ ہماری اس وقت پوزیشن ہے. وہ اس کی جو بھی سجیشن ہو اس کو سامنے لے کے ایک قومی یکجہتی اور یگانت پیدا کرنی چاہیے اکانومی کے لیے. تو سر آپ نے ڈائلاگ کی, آپ نے تجویز دی, کون انیشیٹ کرے گا؟ اسپیکر کا آفس اس معاملے کو انیشیٹ کرے گا, نیشنل ڈائلاگ کو جس میں آپ بتا رہے ہیں کہ تمام اسٹیک ہولڈرز بیٹھے ہیں؟ یہ تجویز پہلے بھی آئی تھی, چیئرمین سینٹ کی طرف سے بھی آئی تھی, یہ جوڈیشری کی طرف سے بھی آ چکی ہے تجویز سے پہلے. تو پھر آپ کا آفس انیشیٹ کرے گا اس موو کو کہ ایک نیشنل ڈائلاگ کنڈکٹ کیا جائے؟ اور یہ کب کرنے جا رہے ہیں؟ گورنمنٹ کے ساتھ بھی بات کر رہا ہوں, اور اس کے بعد میں پھر دیگر اس کے ساتھ بھی بات کروں گا.
اور اپنا رول پلے کروں گا انشاءاللہ اس حوالے سے۔ سر اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں مولانا صاحب سے بھی آپ نے بات کرنی تھی، جب خان صاحب سے آپ کی پہلے ملاقات ہوئی تھی جنوری فروری کی بات ہے، مجھے یاد ہے کہ مولانا صاحب کو آپ نے کنونس کرنا تھا کہ یہ جو ملین مارچ اور باقی چیزیں آپ نے ان سے بات چیت کرنی تھی، وہ ہوئی بھی شاید آپ کی، لیکن اب تو حالات آ چکی ہیں لاک ڈاؤن کی طرف، کیا وجہ، کیوں نہیں مانے مولانا صاحب؟ دیکھیں میری کوئی بات نہیں ہوئی ہے، نہ میرے اس کے ساتھ کوئی ڈسکشن ہوئی ہے، وہ گورنمنٹ جانے، گورنمنٹ ٹاسک اس وقت آپ نے لیا تھا کہ ہم ان کو کرتے ہیں، مناتے ہیں، خبر چلی تھی، کوئی اس کی حقیقت نہیں تھی۔ میں صرف پارلیمنٹ کے معاملات کو دیکھنا چاہتا ہوں، باقی گورنمنٹ جو ہے نا اپنا پالیسی اور اس کے مطابق دیکھ۔ تھینک یو سر۔ ایک چیز اور ہے، یہ جو اب جس طرح نے بات کی میثاق معیشت والی بات کی، آصف زرداری صاحب کی طرف سے آفر آئی ہے، شہباز شریف صاحب کی طرف سے آئی ہے، لیکن یہ میثاق معیشت کے ساتھ ساتھ جو 10 سال کا حساب خان صاحب مانگ رہے ہیں وہ بھی چلنا چاہیے یا پھر وہ چلتا رہے گا، یا اور یہ کام الگ سے؟ احتساب کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ نہیں، احتساب تو الگ ہے، لیکن یہ جو 10 سال کا حساب جو قرضوں کا اور باقی چیزیں، یہ تو معیشت کے والے سے حساب مانگا جا رہا ہے نا، جو خان صاحب مانگ رہے ہیں۔ وہ تو اپنا الگ الگ سسٹم ہے، ہم تو وہ اگر اس کی کوئی غلطی ہوئی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کا احتساب بھی ہونا چاہیے، اگر کوئی غلطی نہیں ہوئی ہے تو بھی کل کر سامنے آ جائے گا، کلیئر ہو جائے گا۔ میں اس پہ کمنٹس نہیں کرنا چاہتا، بہرحال میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں جہاں جو چیز ہمارے قدر مشترک ہے نا، کہ ہم سب نے اس ملک کو تو بچانا ہے، اس ملک کو تو آگے لے کے جانا ہے، یہ ملک رہے گا تو ہماری سیاست ہوگی، میں اسپیکر ہوں گا، کوئی پریزیڈنٹ ہوگا، کوئی پرائم منسٹر ہوگا، کوئی چیف منسٹر ہوگا، خدا نخواستہ کوئی ملک کو کچھ ہو گیا تو کوئی کیا رہے گا؟ ہم سب نے اس ملک کے لیے اپنی ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کے کام کرنا ہے۔ سر اب اسپیکر آفس میں بیٹھے ہیں آپ، پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہیں، باہر کے ایشوز پہ بھی یقیناً آپ کی نظر ہوگی، آپ ظاہر ہے کہ حلقے کو ریپرزینٹ بھی کرتے ہیں، مہنگائی کا اس وقت بہت زیادہ ملک میں شور ہے، پریشان ہے، آپ کو بھی تشویش ہے اس چیز پہ کہ یار واقعی میں یہ بڑا مسئلہ ہے، فوری طور پہ حل ہونا چاہیے؟ بالکل مسئلہ تو ہے، اور اس گورنمنٹ کی تشویش ہے آپ کو اس پہ؟ ایک بڑا چیلنجنگ ہے، انوائرمنٹ ایسا ہے، لیکن کچھ دیکھیں آپ کو ریالٹی بھی دیکھنا پڑے گی کہ اس وقت جو سچویشن ہے کہ جب یہ گورنمنٹ آئی تو صرف جو ہے نا 20 ڈیز کے لیے جو ریزورس اویلیبل تھے، تو ایک ایمرجنسی کی سچویشن ہے، اکانومی جو ہے نا ایک بہت ہی ٹرمائل میں ہے، تو اس کی وجہ سے عوام کو بھی مشکلات ہے، لیکن گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ عوام کو کم سے کم مسائل ہو، اور ایسے اقدامات ہو رہے ہیں جیسے اس بجٹ میں ایگریکلچر کے لیے بہت اچھا ایک، اس پہ آپ بھی کافی انٹرسٹ لے رہے ہیں، ایگریکلچر میں کافی اچھا کام ہو رہا ہے، آپ کے یوتھ کے لیے بہت اچھا کام ہو رہا ہے، ایسے اور بھی بہت اچھے ہو رہے ہیں، تو یہ جو بجٹ ہوگا اس کی انشاءاللہ اچھے اثرات بھی آئیں گے۔ سر ایک فائنل کوشچن ہے سر آپ سے، پارلیمنٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں، آپ اسپیکر نیشنل اسمبلی ہیں، لیجسلیشن پہ بڑا ہوتا ہے کہ لیجسلیشن نہیں ہو پا رہی، صرف جو ہے 9 بل پاس ہوئے اور ایکٹ جو ہیں وہ 7 ٹوٹل، جن میں 2 فنانس بل بھی شامل ہیں، لیجسلیشن کیسے امپروو ہوگی؟ چونکہ ماحول ہم دیکھ رہے ہیں، ظاہر ماحول پارلیمنٹ کے اندر کنڈیوسو ہوتا ہے تو پھر لیجسلیشن بھی ہوتی ہے، تو اس چیز پہ آپ کو کتنا ورڈ ہے کہ نہیں ہو پا رہی لیجسلیشن، جو سب سے بنیادی کام ہے پارلیمنٹ کا؟ انشاءاللہ ہوگا لیجسلیشن کی ٹھیک ٹھاک لیجسلیشن ہوگی، اور اس کے لیے ایک اسپیشل ٹاسک فورس بھی بنایا ہے، وہ ٹاسک فورس جو ہے نا پورا اس کے اوپر جو ہے نا کام کر رہی ہے۔ تقریباً اس وقت ہم نے 200-250 مختلف قوانین، مختلف سبجیکٹ میں، مطلب مختلف ڈپارٹمنٹ کی اس کو ہم نے اکٹھے کیے ہیں، اور آئندہ سے جب بجٹ اجلاس ختم ہو جائے گا اور نیکسٹ شروع ہو جائے گا تو اس پہ انشاءاللہ شروع ہو جائے گا۔ تھینک یو سر۔ جی، آپ نے تفصیلی گفتگو ملاحظہ کی اسپیکر نیشنل اسمبلی اسد کیسر صاحب کی، کچھ دیر پہلے ہم نے ان سے بات کی تھی، ان کا انٹرویو کیا تھا، اور اسد کیسر صاحب کی طرف سے ایک بڑی اہم انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ملکی معیشت اور اہم جو مسائل ہیں، ملک کے جو ایشوز ہیں، ان کو لے کر وہ نیشنل ڈائیلاگ کروانا چاہتے ہیں۔ خود انہوں نے کہا کہ میری گورنمنٹ سے بھی بات ہوئی ہے اور دیگر اداروں سے بھی بات ہو رہی ہے، جس میں جوڈیشری اور فوج بھی شامل ہے، ان سے بھی بات ہوگی، تمام سٹیک ہولڈر سے بات ہوگی، اور ایک نیشنل ڈائیلاگ کروایا جائے گا ملکی معیشت اور دیگر اہم ایشوز کو لے کر۔ پروگرام میں یہاں ایک بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے، آج وزیر اعظم عمران خان صاحب نے قوم سے ایک اور بڑا اہم خطاب کیا، اس خطاب پر ہم تبصرہ کریں گے، بات کریں گے، چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک دی شو۔ آج وزیر اعظم نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے ایک اپیل کی اور ایک عزم کا اظہار کیا۔ جہاں تک عزم کی بات ہے وہ یہ کہ
کرپشن کرنے والوں کو نہیں چھوڑیں گے، اور دوسرا ٹیکس چوری پر ایمنیسٹی اسکیم سے فائدہ اٹھائیں اور اساس ظاہر کریں ہمارے پاس ڈیٹا ہے، ٹیکس چوری کے خاتمے کے لیے عوام کی ضرورت ہے۔ ہم یہاں کیوں پہنچے ہیں؟ کرپشن اور دوسری ٹیکس کی چوری کی وجہ سے۔ آپ کو یہ فکر نہیں کرنی چاہیے اب کرپشن کی، اس کو تو ہم چھوڑیں گے نہیں۔ مسئلہ اب ہے ٹیکس کی چوری کا۔ ٹیکس کی چوری ختم کرنے کے لیے مجھے اب آپ کی ضرورت ہے۔ اگر گورنمنٹ اور پبلک ملے گی نہیں ساتھ، ہم ان قرضوں کی دلدل سے نہیں نکل سکتے۔ میں آپ کے لیے ایک سکیم لے کے آیا ہوں، وہ ہے کہ اپنے اثاثے ڈکلیئر کریں، اور یہ 30 جون تک ہے۔ FBR کے پاس سارا وہ ڈیٹا اویلیبل ہے۔ میں نہیں چاہتا آپ کو مشکل کا سامنا کرنا پڑے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس کا فائدہ اٹھائیں۔ 10 سال کے قرضوں کی تحقیقات کے حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے کمیشن کا، اور حسین اصغر صاحب اس کے سربراہ ہوں گے۔ کمیشن میں ISI اور MI سمیت دیگر اداروں کو بھی نمائندگی دی گئی ہے، لیکن کچھ اہم سوالات حسین اصغر صاحب کی سربراہی پر اٹھ رہے ہیں، کیونکہ تحریک انصاف نے پہلے انہیں پنجاب کا DG اینٹی کرپشن لگایا، پھر نواز شریف کے خلاف پاک پتن اراضی کیس کی تحقیقات بھی انہی سے کروائی گئی سپریم کورٹ کے احکامات پر، اور پھر اطلاعات کے مطابق تحریک انصاف حکومت کی مرضی سے ہی ڈپٹی چیئرمین نیب لگائے گئے، اور اب قرضہ کمیشن کے سربراہ۔ تو اس کمیشن سے کیا حاصل کرنا ہے، جس کا بقول سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صرف وزارت خزانہ کے ڈیٹ آفیسر کو بلائیں اور 15 منٹ میں جواب حاصل کریں؟ پھر سوال یہ ہے کہ کچھ ادارے وزیراعظم کے ماتحت ہیں، وہ کیسے غیر جانبدار رہیں گے؟ جہاں تک ایمنسٹی اسکیم کی بات ہے، وزیراعظم 17 دن میں 2 بار اور 13 مئی جب سے ٹیکس ایمنسٹی اسکیم جاری ہوئی تھی تیسری بار خطاب کر چکے ہیں، اور جو اعداد و شمار جاری ہوئے ہیں اس کے مطابق 19 جون سے اب تک صرف 45 کروڑ روپے اکٹھے ہوئے ہیں۔ یہ رپورٹس اب تک جو سامنے آ رہی ہیں ان کے مطابق، اور اب صرف 9 دن باقی ہیں جبکہ ٹارگٹ 150 ارب روپے سے زائد کا ہے۔ نون لیگ کے دور کی ٹیکس ایمنسٹی اسکیم، جس کو ایمانداروں پر ٹیکس قرار دیا گیا تھا عمران خان صاحب کی طرف سے، اس سے 124 ارب روپے اکٹھے ہو گئے تھے، اور ٹیکس نیٹ میں بھی تقریباً 84,000 افراد شامل ہوئے تھے۔ تو اگر ڈاکومنٹ کرنا اس ایمنسٹی اسکیم کو مقصد تھا تو پھر اس کا دورانیہ کم کیوں رکھا گیا، اور اب دھمکیاں اور اپیلیں تو کام نہیں کر رہی، تو پھر کیسے یہ معاملہ آگے بڑھے گا؟ اور میثاق معیشت کی بات کی جائے تو اس آفر پر اپوزیشن کو ساتھ لے کر کوئی لائے عمل کام کر سکتا ہے، کیونکہ ابھی تک اعلانات ہیں، اقدامات کچھ نہیں۔ چیئرمین FBR شبر زیدی بھی اپنے عہدے پر آنے سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ اس اسکیم کی مدت کو بڑھانا ہوگا۔ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب محمد زبیر صاحب، مسلم لیگ نون کے نائب صدر ہیں اور سابق گورنر سندھ، اور ندیم افضل چند صاحب وزیراعظم کے ترجمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ دونوں مہمانوں کا اپنے پروگرام میں جوائن کیا۔ سب سے پہلے ندیم افضل چند صاحب، کیا وجہ ہے کہ ایک طرف خان صاحب کی طرف ہم نے دیکھا کہ مسلسل یہ تیسرا خطاب ہے لیکن رسپانس اتنا اچھا نہیں آ رہا، یعنی جو آپ کا ٹارگٹ تھا کہ زیادہ لوگوں کو آپ ٹیکس نیٹ میں لے کر آئیں گے اس میں ناکامی نظر آ رہی ہے، اس لیے خان صاحب بار بار قوم سے خطاب بھی کر رہے، اور اس کے بعد پھر میں آؤں گا ذرا قرضہ کمیشن کی طرف ہی۔ دیکھیں صدر بھائی، اس وقت جو ملک میں ایک فضا بنائی گئی ہے کہ کاروباری طبقہ اور جو تاجر حضرات ہیں وہ ڈرے ہوئے ہیں نیب سے، FIA سے، FBR سے، تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں اس وقت حکومت کی طرف سے ایک چیز بار بار انشور کی جا رہی ہے، جو پرائم منسٹر پاکستان خود آتے ہیں کہ بھائی اب کسی کو تنگ نہیں کیا جائے گا، جو اس اسکیم سے فائدہ اٹھا کر اپنے ایسٹ ڈکلیئر کرے گا، پراپر نیٹ ورک میں آ جائے گا، اس کو بالکل تنگ کوئی نہیں کرے گا۔ مطلب یہ، اور میں سمجھتا ہوں یہ بڑی بیسٹ اپرچونٹی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اس ملک کی اکانومی پہ اب تو دیکھیں پارلیمنٹ میں بھی جس طرح اکراس دا بورڈ تمام پولیٹیکل پارٹیز نے بھی کہا ہے کہ معیشت کو حل کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں سب کو اکٹھے ہونا پڑے گا اور ایک سوچ لانی پڑے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اس ملک کا اکنامک کرائسس ختم ہو جاتے ہیں، مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ معیشت کو بہتر بنانے کے لیے سب کو اکٹھا کیسے کریں گے؟ سوچ کیسے لائی جائے گی جب آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے آفر آتی ہے میثاق معیشت کی، جب شہباز شریف صاحب کی طرف سے آفر آتی ہے میثاق معیشت کی، تو آپ ہی کے وزراء کی طرف سے بیانات آ جاتے ہیں، اسے اپوزیشن کی کمزوری سمجھا جاتا ہے۔ پھر دوسرا شہباز صاحب کا بیان ریکارڈ پر موجود ہے کہ یہ NRO مانگ رہے ہیں۔ اب یہ جب کسی سے کوئی نرمی آتی ہے، تعاون کی بات ہوتی ہے، تو پھر اسے NRO کی ایک کوشش قرار دے دی جاتا ہے، اپوزیشن کی کمزوری سمجھا جاتا ہے، تو پھر یہ معاملات کیسے بڑھیں گے آگے سر؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کوئی بالکل وہ معیشت پہ جو سنسیئر کوشش ہوگی اس پہ کوئی کسی کو کمزوری نہیں سمجھا جائے گا۔ ہم چاہتے ہیں اکاؤنٹیبلٹی علیحدہ چلتی رہے، سیاست اس سے علیحدہ ہٹ کے ہو،
पार्लिमानी सिस्टम को या डेमोक्रेसी को आगे लेकर चलें। और मुल्क के जो मेन मसाइल हैं, हमारी जो पुरानी पॉलिसीज हैं, जो एक हुकूमत कोई मुल्क के लिए बड़ा काम करती है फिर उसकी कंटिन्यूटी चाहिए होती है। और मैं समझता हूँ इस वक्त सी पैक हो या और बहुत सारे मंसूबे हैं, या हम इंटरनेशनली और एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, या पहली हुकूमतों ने जो अच्छे एग्रीमेंट किए उनको हम लेकर आगे उसका तसलसल हो। और ये लाना पड़ेगा, ये एक सोच लानी पड़ेगी। और दूसरा, हमें अपने मुल्क में एक कंसेंसस डेवलप करना पड़ेगा। और मैं समझता हूँ ये एक अच्छी चीज है, इस पे तो कोई दूसरी मेरी तो राय नहीं है, दूसरी बाकी जिनकी राय है उनसे आप चले। मैं इस तरफ आता हूँ दोबारा तरह मोहम्मद जुबैर साहब का इस पे मौक़िफ़ जरा ले लूँ। आज के खान साहब के खिताब पे रद्द-ए-अमल भी उनका जरा चाहिए था। मोहम्मद जुबैर साहब, आज के खिताब में कोई टेक्निकल गलती तो नहीं थी एडिटिंग में या बाकी चीज़ों में, लेकिन जो ओवरऑल खिताब था उसमें एक तरफ तो खान साहब ने कहा कि भाई जिन्होंने मुल्क को लूटा उनको नहीं छोड़ूंगा, वो वाली बात भी थी, लेकिन साथ साथ उन्होंने फिर से कहा कि ये जो एमनेस्टी स्कीम है एहसास आपने जाहिर करें, ज़ाहिर लोग ताउन करेंगे तो मुल्क आगे बढ़ेगा। तो खिताब पर आपका पर्टिकुलरली क्या कमेंट है? मेरा ख्याल है इनके जो मीडिया एडवाइजर्स हैं वजीर आजम को बिल्कुल गलत गाइड कर रहे हैं। इतना ज्यादा एक्सपोज उनको कर दिया हर थोड़े दिन के बाद तकरीर करते हुए। एक चीज तो इमरान खान, मेरा ख्याल है उनको फर्स्ट झटका उस वक्त लगा था क्योंकि उनका तो सारा जो इकोनॉमिक प्लान था और पाकिस्तान के लिए जो उन्होंने करने का ड्रीम था वो तो था ही उन अजम्पशंस पर कि जी चूंकि पहले करप्ट रूलर्स हैं और लोग भी ऐसे ही समझते हैं, और जब इमरान आएंगे तो वो 12 बिलियन रुपए पर डे की करप्शन रुक जाएगी और $10 बिलियन की मनी लॉन्ड्रिंग रुक जाएगी एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो वो जब उन्होंने पहली अपील की थी कि बाहर से एक्सपेट्रिएट पाकिस्तानीज को के $1000 पर पर्सन भेजे, और जाहिर है वो तो एक लेबर 1000 भेजने का अजम्पशन थी, और बाकी जो अमीर तबका यूरोप में और अमेरिका में वो तो था कि पता नहीं कितने कितने भेजेंगे। तो वो जब बिल्कुल रिस्पांस नहीं आया उसका, और वो भी वजीर आजम ने खुद की थी, तो उस वक्त इनको समझ लेना चाहिए था कि थिंग्स आर नॉट एज सिंपल जिस तरह से हुकूमत के बाहर बैठ के उनको लग रहा था। और फिर उसके बाद आपने एमनेस्टी स्कीम, चूंकि वो एक बिल्कुल अगेन एक यू टर्न था फ्रॉम जो आपने लास्ट ईयर पोजीशन थी, यस, को छोड़ेंगे नहीं और ये करेंगे, और सडनली फिर आप ये कह रहे हैं। और जो आपने कहा था पीएमएलएन का वो द लास्ट फ्यू मंथ्स, उसमें तो सक्सेस होने का बहुत ही कम चांस था, लेकिन चूंकि क्रेडिबिलिटी थी हुकूमत की इसलिए $124 बिलियन आगे थे। लास्ट एक महीने में कोई भी हुकूमत जा रही हो और वो अनाउंस करे एमनेस्टी स्कीम और मेन ऑपोजिशन पार्टी ये कह रही हो कि हम नहीं छोड़ेंगे और रिवर्स करेंगे हर एक की जांच, बावजूद इसके लोग आगे बढ़ के आए थे और कोई वजीर आजम आके अपील नहीं की थी। मेरा तो ख्याल है ये इमरान खान के साथ ज्यादती कर रहे हैं इनके मीडिया एडवाइजर्स कि उनको हर थोड़े दिन के बाद तकरीर करवा देते हैं। और सर एक चीज और भी है ना, पार्लियामेंट इन सेशन है, फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट पे जाके पॉलिसी बयान दिया जा सकता है। जिस तरह से हमने देखा कि यूसुफ रजा गिलानी साहब बड़ा फ्रीक्वेंटली जाते थे पार्लियामेंट के अंदर, वो जाके वहां पे जो भी पॉलिसी स्टेटमेंट देना होता था वो ऑन फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट देते थे। ये बार बार खिताब करना, ये भी समझ आई। नदीम अफजल चांद साहब, जरा आपको कमेंट इस पे चाहिए होगा। अब पहले तो पार्लियामेंट का माहौल ही ठीक नहीं था और एक तो बड़ा अच्छा हो गया सर, टेंशन बने। अब मेरे ख्याल है माहौल बेहतर है और आप आइंदा आप देखेंगे कि ज्यादातर पार्लियामेंट के फ्लोर पर ही पॉलिसी स्टेटमेंट दी जाएगी। ये बात आपकी ठीक है, लेकिन क्योंकि पहले लड़ाई इतनी थी, ना बोलने दिया जाता था लीडर ऑफ द हाउस को, और ना जब भी आते थे वोटिंग। अब मेरे ख्याल है कुछ एग्रीमेंट हो गया है कि एक दूसरे की बात को इज्जत के साथ सुना जाएगा, और मैं समझता हूँ ये एक बड़ी अच्छी बात है जो अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान हुई है। तो आने वाले दिनों में मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ, और बिल्कुल ये जो है पार्लियामेंट फ्लोर ऑफ द हाउस ज्यादा बेहतर फोरम है और होना चाहिए इसके। शायद वो जो खान साहब ने ये कहा था कि जो कर्जों वाले मामले पे लूट के खा गए उनको नहीं छोड़ेगा, शायद उस वजह से मेरे ख्याल से खान साहब को था कि वहां से रिएक्शन आएगा अपोजिशन बेंचेस से, इसलिए खिताब रिकॉर्ड करवा दिया। जो दूसरा पॉइंट जुबैर साहब ने कहा है, देखें बिल्कुल मैं समझता हूँ कि चलो पीटीआई ने जो उस वक्त एमनेस्टी स्कीम को के खिलाफ बात की थी, अब नून लीग तो वो गलती ना करे। जब समझती है कि पीटीआई गलती तो नून लीग तो वो गलती नहीं दोहराएगी ना, हल्फत नहीं कर रहे, वो किसी को पेनलाइज करने की बात नहीं कर रहे। नून लीग को तो चाहिए क्योंकि इन्होंने तो खुद एमनेस्टी स्कीम लॉन्च किया। अब ये एसेट डिक्लेरेशन स्कीम की ये तो मेरे ख्याल है सपोर्ट करेंगे, अपोज कर रहे हैं, हम तो कर ही नहीं रहे चंद साहब। चलो बड़ी मेहरबानी जी, आप अगर सपोर्ट कर रहे हैं तो अच्छी बात है, मुल्क के लिए बेशक के लिए बेहतर। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं जी, अगर आप सपोर्ट कर रहे हैं तो अच्छी बात है जी। जी जी, लेकिन सर सपोर्ट करने के बावजूद रिस्पांस नहीं आ रहा अच्छा।
रिस्पॉन्स आएगा जी। अभी देखें, अभी तो थोड़े दिन हुए हैं और जून का महीना है और लोग 2 दिन तकरीरें और करवाएंगे तो बेहतर, और मेरे ख्याल में अच्छा रिस्पांस आएगा। आप देखेंगे यार कुछ चीजें मुकम्मल थी, अभी मैराथन अभी नादरा वगैरह और सारे अब शुरू हो गए हैं और मेरे ख्याल में कुछ क्लैरिटी भी नहीं थी कुछ पोर्शन पे, तो अब वो एक चंद साहब मैं सजेस्ट करूं जी क्रेडिबिलिटी क्रिएट करने के लिए। देखें, अगर जो आपके 2-3 लोग हैं जिनका नोन है, जिस तरह अलीम खान है, जिस तरह जहांगीर तरीन है, इनका तो नोन है ना, बाहर पैसे पड़े हुए, और इसी तरह से फैसल वाडा है और भी आपके माशाल्लाह काफी अमीर लोग हैं, अनिल मुसर्रत है, वो अगर यहाँ पैसा ट्रांसफर करे ना और डिक्लेयर करे तो उससे बड़ी क्रेडिबिलिटी होगी। उससे लोगों को फिर ये होगा कि देखिए जी ये आगे बढ़ के खुद लेके आ रहे हैं। फिर तो ये भी कहेंगे कि आप सलमान शहबाज साहब का पैसे यहाँ पे डिपॉजिट करा दें, बाकी पैसे अपने, ये तो फिर बहस और तरफ चली जाएगी सर। नहीं मैं बिल्कुल जुबैर साहब की जो तजवीज़ है तो ये हर रोज हमें कह के पिछले 25 साल से कह रहे थे, अब तो इनकी अपनी हुकूमत है ना, अपनी हुकूमत है तो आगे बढ़े, जहांगीर तरीन साहब हाथ खड़ा करें। तो सर मिसाक मईशत की ऑफर आपकी तरफ से आई है मोहम्मद जुबैर साहब, फिर आप पहल करें पैसे, फिर वो जो कहते हैं आप बार बार सलमान शहबाज साहब के, बाकी आप पहल करें कि हमने दे दी, आप भी लेके। कौन था बसिया? इमरान खान था ना। अब इमरान खान साहब पढ़े ना और कहें कि भाई फैसल वाडा, नील मुसर्रत, जहांगीर तरीन, अलीम खान, आप खुदा के लिए पाकिस्तान को हेल्प करें। और अब तो आपकी अपनी समर साहब, आपको बिलीव होना चाहिए अपनी हुकूमत की क्रेडिबिलिटी पर। जी चंद साहब, और साथ साथ मेरा भी मैं बिल्कुल जो जुबैर साहब की तजवीज़ है ये मैं उन साहबान तक पहुंचा दूंगा, लेकिन अगर वो आगे से डिमांड करेंगे कि जुबैर साहब आप इसहाक डार और सलमान शहबाज, अगर उनको भी बुला, आप इकट्ठा जुबैर साहब आप और मैं मिल के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं मेरे ख्याल में बैठ के। नहीं, मैं आपको बड़ी प्रैक्टिकल तजवीज दे रहा हूँ। मैं ये तजवीज दे रहा हूँ कि आप पहले पैसे आए उनके, अलीम खान के या जहांगीर तरीन के, मैं आपको एश्योरेंस देता हूँ कि अगर किसी भी PMLN के बाहर पैसे अगर मैं समझता हूँ जुबैर साहब अगर उनके पैसे बाहर डिक्लेयर ना हुए, जो अनडिक्लेयर्ड हो गए, मैं आपसे वादा करता हूँ जो अनडिक्लेयर्ड उनकी अमाउंट बाहर पड़ी होगी, आप रखे हुए आप और मैं वो डिक्लेयर्ड अनडिक्लेयर्ड बाहर होने नहीं चाहिए। वो तो खान साहब कहते हैं पैसा मुल्क में लेके आए, मुल्क को जरूरत है वैसे। बाय द वे अब चले क्विकली, सिखाते थे हुब्बुल वतनी का सबक सिखाते थे कि जी उनको पैसे चाहिए। चले अच्छा क्विकली चंद साहब, आप मुझे इस पे जरा, जो आज खान साहब ने कमीशन अनाउंस कर दिया है 10 साल के कर्जों की तहकीकात के लिए, हुसैन असगर साहब को बार बार तहकीकात के लिए उनको जिम्मेदारियां सौंपते हैं, इसमें सवाल उठ रहे हैं कि बार बार क्यों हुसैन असगर साहब क्यों? जो अपोजिशन के लोग जानते हैं, मेरे ख्याल है इससे बेस्ट आदमी आपको इस वक्त पूरे मुल्क में नहीं मिलेगा। ये मैं ईमानदारी की, जो किसी के बोझ तले नहीं होगा, ना गवर्नमेंट के, ना नैब के, ना किसी और इदारे के बोझ तले। जो अपनी उसकी ईमानदाराना राय होगी वो राय देगा, वो किसी के प्रेशर के नीचे नहीं आएगा। हमारे इसमें मेरा एक मसला है। श्योर देखिए ये एसेंशली बना है क्योंकि इमरान खान साहब समझते हैं कि कर्जे बहुत लिए गए थे और उनकी अगर ये अंडरस्टैंडिंग है तो बिल्कुल बनना चाहिए 10 साल का। लेकिन हम ये कह रहे हैं नंबर के बेसिस पर पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा कर्जे इस फिस्कल ईयर में लिए गए, तो 11 साल का कर लें ना। आप वहां जाके एक्सप्लेन कर दीजिएगा ना कि क्यों लिए गए हैं। ये कहते हैं ना हमने इसलिए ज्यादा लिए हैं, पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा कर्जे कि ये हुआ और ये हुआ, तो एक्सप्लेन कर दीजिएगा ना। लेकिन ये अजीब बात है कि आप इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं वो कर्जे, मिसाल के तौर पर PMLN 5 साल में जितने कर्जे लिए गए थे उससे 50% आपने 1 साल में ले लिए। और एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात पे शेयर कर रहा करने जा रहा हूं, और जो वेबसाइट आज गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस भी कराई है कि उस पर तमाम लोगों के एसेट्स की डिटेल्स पड़ी, आप जाके चेक कर सकते हैं। वहां पे 500 रुपए हर दफा चेक करने की आपने फीस जमा करवानी है। अब जितनी मरतबा आप चेक करेंगे, 500 रुपए फीस, यानी कि अगर करोड़ बंदा चेक करता है तो ये तो ठीक ठाक पैसे वहां से कमा लिए जाएंगे। जी, तो कोई और कोई तरीका ही नहीं है पैसे कमाने का, और कोई क्रेडिबिलिटी है ही नहीं। चेक करने की फीस नादरा, देखे एक सिस्टम के ऊपर खर्चा भी आता है, अच्छी बात है, इसमें तो कोई हर्ज नहीं है। जी हर्ज नहीं है क्योंकि और कहीं से हर दफा देखने के 500 सर, हर दफा देखने के 500 जाहिर है जबरदस्ती तो गन पॉइंट पर ही लेंगे ना। नहीं, गन पॉइंट तो नहीं है सर,
मेरे ख्याल में आप वो 500 जमा कराएंगे तो आप देख पाएंगे। बहरहाल चले, और मुल्क के लिए अगर आप कर्जे उतारना चाहते हैं, मुल्क की इकोनॉमी ठीक करना चाहते हैं तो सर जी टैक्सेस दे रहे हैं, टैक्सेस दे रहे हैं, पहले टैक्सेस दे रहे थे, टैक्सेस बढ़ा दिए हैं आपकी गवर्नमेंट ने आके। बहरहाल चले, बहुत शुक्रिया मोहम्मद जुबैर साहब आपका और नदीम सुल्तान साहब आपका अपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। और अब अपोजिशन का ये मुतालबा आ रहा है कि 10 साल का आप जो कर्ज़ों का कमीशन बना के एहतसाब करने जा रहे हैं ज़रूर करें, लेकिन उसमें 11वां साल भी ज़रूर शामिल करें जो कि गवर्नमेंट का पहला साल बनता है। और साथ ही साथ नदीम सुल्तान साहब का ये कहना है कि अब इमरान खान जो उनके चल रहे हैं, जो वो खिताब करते हैं, वीडियो बयान देते हैं, वो कम करेंगे और पार्लियामेंट में आके फ्लोर ऑफ द हाउस पे पॉलिसी बयान दिया करेंगे। आज के शो में इतना ही। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।